الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ اما بعد، احباب کرام، جیسا کہ آپ سب حضرات جانتے ہیں کہ اتحاد پریس کلب کے سالانہ انتخابات ہونے جا رہے ہیں، تو ان انتخابات کے اندر میری جو سپورٹ ہے، میری جو دعائیں ہیں، وہ ایک ایسی شخصیت کے ساتھ ہیں کہ جو ہمیشہ تمام پروگرامز پہ، کوئی سپورٹس کا پروگرام ہو، کوئی محافل حمد و نعت کا پروگرام ہو، اور کوئی بھی اسلامک پروگرام اور کسی بھی طرح کا اچھا پروگرام ہو، اس میں بھائی عبد الرؤف طاہر صاحب ہمیشہ لائیو کوریج دیتے ہیں. تو میری سپورٹ، میری وفائیں الیکٹرونک میڈیا کے صدر کے نامزد امیدوار بھائی عبد الرؤف طاہر صاحب کے ساتھ ہے. تو